بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وبعد. مركزي جمعية أهل حديث باكستان ملک تو کا ایک دینی سیاسی مذہبی فرام جماعت کہ آئی دینی اور فلاحی اور رفاہی کار پورے پاکستان تو کا اور خاصتاً میں صوبہ بلوچستان تو کا چواجا مولانا شیخ عبدالغفار زامرانی رحمہ اللہ اور شیخ عز الرحمن اور شیخ علی محمد ابو تراب اور میں ادگ جماعتانی قائدینانی ہمراہی گوں واضحاً الحمد للہ میں یک کارکردگی تعلیمی حوالے ہم تعلیمی ادارہ قائم کنک فلاحی کار کنک اور فرام یک سیاسی اور دینی مذہبی جد جہد ایک مائی ملک تو کا کنگ آئیں تمام میں واجہ اشتو کا باخبر ہوں ما تمام ہرچک سیاسی جماعت ہستان فرام نے کہ یک فرام نے جد جہد ایک کنگ آیا ما درستانی احترامہ کنے اور درست میں کر رہا قابل احترامہ حالیہ انتخابات کے ہنم بوگ آیا میں جماعت انتہائی مشورہ یا گونتی قومہ گونتی برز قائدین ہم درستہ مشورہ کتا اور ماہ ہمیں مشورہ ہمیں نتیجہ رستہ گئیں زی تک ماہ اوے میں پروفیسر سینیٹر ساجد میر صاحب کو اٹھایا بتا ہوا ہماری رابطہ کتا ہوا جشی قدیم ادب تراب صاحبہ آئی ہمارا ہمیں گوشتہ کہ اگر شما یک فاٹی حقہ نندے گوڑا ڈاکٹر صاحب حقہ دس بردار بے ڈاکٹر صاحب میں دیرینہ ساتھی بوتا اور آئی خدمات ہستا پی ڈی ایم بغیر تک فی سراج مسلم لیگ نون اتحادی بوتا گوں اور ہمیں اڑا فدا ما اتی فورین قوم ہم لوٹائیں تھا تربت ساتھی لوٹائیں تگان بلیدہ میں واجہ شتگان حافظ ناصر الدین صاحب اور دکتر علی جان صاحب اور دا فورین قوم و جماعتی مردمان کو مشورہ کتا درستانی متفقہ اکثریت فیصلہ ہمیں بوتا کہ ما ڈاکٹر صاحب کارکردگی کی چیزیں تھوکا تربت تھوکا آئی کتگا واضح ہیں اور ماہ میں امیدہ کشیں کہ آؤ کے الیکشن اگر اللہ تعالیٰ کامیابی بھی دا تو مزید آئی ہمہ پروگرام ایجنڈا کے سمجھانا منشور انتخابی ماں چارتا میں آنی سمجھانا مشترکہ مفادات ہیں تو مشترکہ میں ہما ایجنڈا ہیں کہ بلوچستان موجودہ صورت حالہ ماں شمدرو گندگائیں کا انتہائی ناخوشگواریں حالتی تو کا گزگائیں ادھے مسترین مین مسائل لافتہ افرادہ کہ آہانی مسائل ہستہ اور ہمیں وڑا مزید لافتہ کنگ مردمانہ و غار کنگ ادھا ریاست خلافہ ملک خلافہ مزید تنفر بڑھ گائیں ما وجہ ڈاکٹر صاحب ایوتی مرکز آئے گا یا وشت کنے خوش آمدید کنے وجہ جامد بلیدی صاحب ہے اور میں امیدوار وجہ حافظ ناصر الدین صاحب کہ بلیدی حلقے میں امیدوار بھی تھا اما اشتاریں تھا آ وجہ جاؤں صاحب حق کا سمجھے نا دس بردار ہیں انچوک میں ڈاکٹر صاحب آن گوشیں اور ادگے کہ ماں عوامی نمائندہ اتارا گوشیں میں عوام یک فرد دی اگر چوک سرا بھی احتجاج بکان عوام نمائندہ سرا فرض ہیں کہ آئی جوز بکان تی تکلیف چیئے تو فرض چاہی دا اشتاتے گئے تی تکلیف چیئے بائی دیں آئی مسئلہ حل بکان بسم اللہ الرحمن الرحیم ماں نیشنل پارٹی نیمگا مرکزی جمعیت اہل حدیث پاکستان مرکزی صدر وجہ ساجد میر صاحب عہدے ضلعی قائدین آنی بعض میں نتوار ہوں کہ آہاں وتی امیدوار نیشنل پارٹی ہے حقہ نادیں تگام یقیناً جمعیت اہل حدیث پاکستان اور نیشنل پارٹی ما دوئیں گو مسلم لیگ نون نے گو ما میں ایک تعلق ہی ہستیں ایک اتحادی ہستیں اور ما سرپد بند کہ ما اما طبقہ چی تعلق داراں ادھے ای سنگت ہم امی میں طبقہ اے گا اور واجہ ارچ گپی کے جت علاقے ترقی والا ادھے سیاسی جاورانی والا چاہے لاپتہ افراد بے بند یا عوامارا اوٹ حق دیا گئے گب بھی بی ما ای گپانی سرم متفق ہوں یقیناً ای الکا کے زامران بلیدہ او شابیں چونہا سجیں بلوچستان و خاص طورا کیچ بازی جنجالانی آما چھے
بھلے یہ ہلکے تو کا پسماندگی سخت زیادہ منا امید ہیں کہ نیشنل پارٹی نمائندہ کے کٹنت چاہے قومی اسمبلی بے ماں چاہے صوبائی اسمبلی بے ماں آگوں جمعیت اہل حدیث تے نمائندہ ہنگوں نزدیکی تعلق داراں او مارا حرچمے میں کے فنڈ و کاری رسیتے آئیتوں کا ماؤتی واجہانی کستے ہم صلاح مشورہ زوراں او ارچی کے سیاسی جاور باں آہنی انچکے واجہ گوشت یہ وقتی بلوچستان ہے مسترین جاور اب گار و بے گوائیں محلوک کے انیے باچے تو ساری طرح ہم گار و بے گوائیں مردمانی حوالہ یا بلوچستانہ کہتے ہیں یہ جنگے کے بو اگائیں یہ آسے کے لگ گیا تھا ما آزمانہ 2013 یہ آسے تو سکے کوشش کو تھا انشاءاللہ اگر نیشنل پارٹی کامیابی ما کہتے ہیں وہی تاسا آسے تو سکے مزید کہتے ہیں ما کوشش کرنا گو آجانی مدد تو کمکا اور من گو عواما اپیل کہیں کیچے عواما مکران عواما بلوچستان عواما کیا اشتاری کا دربیاں ہاں او اتی اوٹے اکا عدابے کھنا او ہر کسی کہ آہنا دوست بیتے ہیں اتی اوٹا بیدین پرچہ کہ اے وقتی اما جاور کے پیدا کنگا بوا گا ہاں آ آنی ختم کنگے ضرورتیں اگا اصلی نمائندہ عوام اصلی نمائندہ بیا ہاں گوڑا کستے ہیں اے جاور آنا ختم کنگے کوشش کنتے ہیں او ماں واجہ یقین دیانی کہ یقیناً میں گشمے کار مخلوق کے گہتری واسطہ ہے وطی جندے گہتری نہیں ماش ماں درست ماشاءاللہ گہترہ مارا درست آنی ماش ماں کیسے بلوچا مارا چھنڈے نان آسودگی عرصی تے بلے مرچی کہ میں یہ جاورہ نہیں ختم کرنگا مارا شمارا سیاسی مردمانی یہ جاگ بوگ اور شمیں حمایت ہے مائرہ دیا مام شمیں باز میں نتوار ہوں جا باز مہربانی بسم اللہ الرحمن الرحیم میں مرکزی جمعیت اہل حدیث سے جنرل سیکٹری صوبائی وجب اللہ عبدالغنی زامرانی صاحبہ ہوتی گپ جتا انتخابی حوالہ ہے پتہ چاہیے جباد نیشنل پارٹی ہیڈ صدر پریزیڈنٹ ڈاکٹر عبدالمالک صاحبہ ہوتی ہم گپ جتا پرما گپ پہ اپشنکب تا خیر سیاست میدانی یقیناً سیاست اور جمہوریت مردم حلیف ہم بھی حریف ہم بھی ما وجہ جام محمد بلیدی صاحبہ یقیناً وجہ مولانا عز الرحمن زامرانی مرحوم شکلہ الیکشن ہم شدگی مرچی الحمدللہ ما اتحادہ رہو گئے تو برحال ما حافظ ناصر الدین مرکزی جمعیت اہل حدیث کنڈیڈیٹ پی بی 25 کے ایچ ونا وجہ جام محمد بلیدی صاحب حق کا وڈرا کن گئے دستبردار بو گئے آئی حق کا نند گئے اور ماں اتی حلقہ ہم دورہ کتا شتہ گئیں اتی چھ اتحادہ چھ پد انشاءاللہ اتی مخلوقات ہمیں پیغام آدیں کہ آروچہ اتی ٹپ آیا ہر رات سرا بجنے آباد چونکہ واجہاں ذکر کو میں مرکزی جمعیت اہل حدیث سے قائدین ہوں واجہ ڈاکٹر عبدالمالک صاحب موجود ہیں رستم پی سرما وجہ وشت کنے ہوتی ادارہ تو کا اور مرکزی جمعیت اہل حدیث سے یہ مرکز تھا تو ماں سعید احمد تگرانی کے مرکزی جمعیت اہل حدیث سے امیدوار ہیں انہیں 259 کیچ کم گوادر ہے تو ماں وجہ ڈاکٹر عبدالمالک صاحب حق کا دستبردار بھی ہے اعلان کرنا اور یہ حمایت ہے انشاءاللہ اور امید کرنا کہ انشاءاللہ وجہ مرکزی جمعیت اہل حدیث سے گوما اور آئی کارکنان گوما آ چکے ہوتی نیشنل پارٹی ہے کارکن اور عیدگاہ مردمانی گھما کہ آئیے دست شفقت بھی انشاءاللہ میں مرکزی جمعیت اہل حدیث گھما محمد وڑ چدرستان پیش ماں مرکزی جمعیت اہل حدیث کے لیڈرشپ ہیں مرکزی صوبائی اور ضلعی آئیے مشکور ہاں ممنون ہاں اور خاص طور واجہ عبدالغنی زامرانی ہے ڈاکٹر علی جان ہے واجہ حافظ ناصر الدین ہے سعید احمد تگرانی صاحب ہے واجہ اعلان ہی چنی شمع کرا نام دگی بھی میں کرا یقین اعلان ہے نا
تو مشہور ادرانہ نی مشکور ہاں کہ آہاں انچ کے مزنے فیصلہ ضرورتا او نیشنل پارٹی ہے لیڈرشپ آئیے امیدوارہ نی سرا یک باورداری کتا او آئین آواتی انچو بھی سمجھ کے واتی امیدوار کتا او اس سماج دیما برگان تی آئینی اے میں سرا اعتماد آ رہا ماں کوشش کنے نیشنل پارٹی کوشش کا کہ یہ اعتماد ہے کہ ہاں میں سرا کتا ہو میں یک جتی ہو آئین گو میں یک نزدیکی ہست انشاءاللہ یہ برقرار بھی ہو آپ کے وحدہ برقرار بھی ہمیں گپ کے لیڈرشپ آ جاتا ہوں واجہ امیدوار آ جاتا ہوں مشکلات مسائل بچا میں گا و بعض ہاں ہو مزن مشکل اے ملکا و ہمیشہ کہ عوام و حق کے رائے احترام ہیں کہ اے ملکا تنگتی و ہم عوام کے حق کے رائے احترام ہیں آ نیستے تو اول و اشیارہ نیشنل پارٹی و آئیے ارچی کے اتحادیاں یعنی کوشش بھی کہ اشیارہ انشور بھی کنا کہ عوام کے رائے ہیں آئیے ووٹ ہیں آئیے تقدس ہیں آئیے استحکامہ ہو مشینا ایر بے کنا دومیہ مشین کے وجہ یہ میں علاقہ کے ماں نشتگیں یہ جنجالانے مشکلانے اسی تو کانو مدنی منصوبہ بند اندازیا تو گندے کہ مداخلت بو گائیں یہ مداخلت درو ادھے عوام اگوں دلچسپی نہیں ادھے کہ کاروبار ہیں یہ کاروبار سرا قبضہ کن گئے ایک مافیا انو کے ادکا یہ کوشش ہے یہ نو میں گو یہ علاقہ سیاسی مذہبی کے تنظیمہ یہ آنی دینی وطنی حکومی ذمہ واری ہیں کیا ادھے عوام حق کے روزگارہ بے بچا رہے نا ادھے عوام حق کے روزگار تحفظہ بے کنا اسی واسطہ پولیٹیکلی بھی اسٹینڈ بکنا اسی واسطہ عملی طور ہم اسٹینڈ بکنا